बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करम, मैं हूँ शाहिद महमूद नासिर और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन करम, अक्सर हम सुनते हैं पढ़ते हैं मैगज़ीन्स के अंदर कि आपका ये हफ़्ता कैसा गुज़रा, और आज मैं आपके सामने बात करूँगा कि आज का दिन हमारा कैसा गुज़रा। नाज़रीन करम, आज के दिन में हमने चौधरी शुजात साहब की मुनाफ़क़त की इंतहा देखी, जरदारी की घटियापन की इंतहा देखी। आज के दिन में हमने पंजाब असम्बली के स्पीकर, डिप्टी स्पीकर जो हैं, उनके घटियापन और उनकी जो है तआस्सुब की इंतहा देखी। नाज़रीन कराम, तफसील में जाने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बेल आइकन के बटन पर क्लिक करके ऑल को सिलेक्ट कर लीजिए ताकि मेरी हर आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक पर वक्त पहुंच सके। नाज़रीन कराम, आज हमने देखा चौधरी शुजात साहब के बदलते हुए रंग देखे और बदलते हुए बयान देखे। गरगट के बारे में सुना था कि वो अपने रंग बदल लेता है, तो चौधरी शुजात साहब ने दिखाया हमें कि वो कैसे अपने बयानात को बदलते हैं और कैसे अपने ईमान और ज़मीर को बदलते हैं। जैसे जैसे वक्त गुजरता गया वैसे वैसे चौधरी शुजात ने अपने रंगों को बदला और ऐन वक्त पे आके जो है वो अपने ही भाई के पेट में छुरा घोंप दिया। ना सिर्फ अपनी पार्टी बल्कि पूरी आवाम के साथ जो है गद्दारी के मुर्तकब हुए। जरदारी की अगर बात की जाए नाज़रीन कराम, तो जरदारी तो जिस बात के लिए मशहूर है उसने वही काम किया और इस हद तक जाकर किया कि मैं उसका शुक्रिया अदा करूँगा इस हवाले से कि नाज़रीन कराम, हमारे मुल्क का जो सिस्टम है वो जिस तरह एक्सपोज इन दिनों में हो रहा है, इसकी नाकामियाँ, इसकी कमज़ोरियाँ इस तरह एक्सपोज हो रही है कि अब ऐसे लगता है कि हमने जो 75 साल का वक़्त गुजारा है वो फजूल गुजारा है। ना हमारा कोई कानून था, ना हमारा कोई आइन था और ना हमारे माशरे के अंदर कोई सिस्टम था। और यकीन माने कि इसका सबसे बड़ा जो इल्ज़ाम जाता है वो अदालतों पे जाता है और पार्लियामेंट पे जाता है। यानी पार्लियामेंट के अंदर जो कवानीन बनते हैं वो कवानीन बनाने वाले कसूरवार हैं, उन कवानीन पर अमल करवाने वाली अदालतें कसूरवार हैं। ये बिल्कुल पाकिस्तान को इन्होंने नंगा करके रख दिया है और मैं समझता हूँ कि इमरान खान इस बात का सेहरा इनके सर पर है कि इन्होंने इन 2-3 सालों के अंदर, बल्कि मैं यूँ कहूँगा कि 2-3 महीनों के अंदर इस सिस्टम को इस तरह एक्सपोज कर दिया है कि खुदा की कसम हमें ये कहते हुए शर्म आती है कि हम पाकिस्तानी हैं और हम पाकिस्तान के रहने वाले हैं। हम उस पाकिस्तान को अपना मुल्क कहते हुए हमें शर्म आती है कि जिस मुल्क के अंदर ना कोई सिस्टम है, ना कोई निज़ाम है, जिसकी लाठी उसकी बहस वाला मामला है, जंगल का कानून है। मैं समझता हूँ कि इस मामले के ऊपर पाकिस्तानी अवाम को दिल बर्दाश्त नहीं होना चाहिए, बल्कि उनको ये समझना चाहिए कि हमारा ये सिस्टम इस काबिल नहीं कि हम इस सिस्टम के अंदर रह के हम वो काम कर सके जो एक अजीम कौम कर सकती है। हम वो नहीं कर सकते। यकीन माने, मैं अब भी कहता हूँ कि इमरान खान जितना मर्जी जोर लगा ले, ये अवाम जो मर्जी कर ले, ये कभी भी सिस्टम ठीक नहीं होगा जब तक कि वो इनकलाब नहीं आएगा, अवाम के अंदर गैरत नहीं आएगी। अवाम जब पाकिस्तान को अपना सब कुछ मान के, इस धरती माँ को अपना सब कुछ समझ के इसकी हिफाजत के लिए निकलेंगे और इसकी हिफाजत के रास्ते में आने वाली हर रुकावट को जब तक दूर करने का जो है वो अहद नहीं कर लेते, और तब तक इस मुल्क को बदलना बहुत मुश्किल है। ये मुल्क नहीं बदल सकता। ये मुल्क जरदारियों जैसे हरामियों के हाथ में है, ये मुल्क जरदारियों जैसे जवारियों के हाथ में है, ब्लैक में टिकट बेचने वालों लोगों के हाथ में है। ये मुल्क कभी नहीं ठीक हो सकता। अगर आपने इस मुल्क को ठीक करना है तो आपको कुर्बानी देना होगी। हर उस दीवार से, हर उस पहाड़ से और हर उस चट्टान से टकराना होगा जो चट्टान हमारे इस मुल्क को ऊपर की बजाय नीचे से नीचे लेके जा रही है, हमारी इस कौम को जिल्लत के गड़े में धकेलती जा रही है। अगर इस मुल्क को ठीक करना है तो बहुत ज़रूरी हो चुका है ऐसे पहाड़ों से, ऐसी चट्टानों से, ऐसी हर रुकावट से हम टकरा जाएं जो हमारे रास्ते में आए,
تاکہ ہم اپنے ملک کو عظیم سے عظیم تر بنا سکیں، ورنہ یقین مانے ناظرین کرام، جب تک عوام نہیں نکلیں گے، جب تک ہم لوگ باہر نہیں نکلیں گے، جب تک ہم ان سارے چوروں، ڈاکوؤں، لٹیروں اور پاکستان کے غداروں کا کلا کما نہیں کریں گے، ہم اس ملک کو نہیں بچا سکتے۔ ہم اسی طرح روتے تڑپتے رہیں گے، ہم اسی طرح ذلیل و خوار ہوتے رہیں گے، ہم اسی طرح ناکام ہوتے رہیں گے۔ آج پنجاب اسمبلی کے اندر جو الیکشن ہوا، ناظرین کرام 186 ووٹ ملے چودھری پرویز الہی کو اور 179 ووٹ ملے حمزہ شہباز کو، لیکن اس کے باوجود اسپیکر نے اپنے تعصب کا پوری طرح سے مظاہرہ کرتے ہوئے چودھری شجاعت کا وہ خط پنجاب اسمبلی میں پڑھ کر سنایا، جس میں چودھری شجاعت نے کہا کہ میرے تمام جو ممبر ہیں پنجاب اسمبلی کے وہ کسی کو ووٹ نہیں دیں گے، لہٰذا اس بات کو دیکھتے ہوئے اسپیکر نے جو ہے وہ ان کے 10 ووٹوں کو مسترد کر دیا۔ حالانکہ قانون کے مطابق یہ ہے کہ پارلیمانی لیڈر جو ہوتا ہے اس کی بات مانی جاتی ہے، اس کے کہنے پر چلا جاتا ہے، وہ جس کو کہتا ہے اس کو ووٹ دیا جاتا ہے۔ اس وقت جو ہے کوکاف لیگ کے جو پارلیمانی لیڈر ہیں وہ ساجد صاحب ہیں، جنہوں نے فیصلہ کر کے چودھری پرویز الہی صاحب کو ووٹ دیا، لیکن اس کے باوجود سپیکر نے جو ہے وہ قانون کی دھجیاں اڑا دیں اور پارلیمانی لیڈر کو کسی کھاتے میں نہ گنتے ہوئے پارٹی کے صدر کو جو ہے اہمیت دی اور اس کی بات کو مانا، اور اس طرح جو ہے 10 ووٹوں کو کاف لیگ کے 10 ووٹوں کو مسترد کر دیا اور دوبارہ سے حمزہ شہباز کو بحال کر دیا۔ یقیناً کاف لیگ کے لوگ اور پی ٹی آئی کے لوگ سپریم کورٹ جائیں گے، لیکن جو آنے والا وقت بتا رہا ہے وہ یہی بتا رہا ہے ناظرین کرام کہ یہ فیصلہ کبھی بھی پی ٹی آئی یا کاف لیگ کے حق میں ہوتا ہوا نظر نہیں آتا۔ اگر یہ ایسا ہونا ہوتا تو یہ اس وقت اتنی گندی گیم نہ کی جاتی، لیکن یہ گندی گیم آج سے شروع نہیں ہوئی، یہ گندی گیم اس دن سے شروع ہوئی جس دن ضمنی الیکشن ہوئے تھے۔ یہ 5 سیٹیں ایسے ہی نون لیگ کو نہیں دی گئیں، یہ سارا گیم پلان جو ہے وہ تیار تھا اور اسی گیم پلان کے تحت یہ کام کیا گیا۔ اور یہ بھی آپ سن لیں کہ آنے والا جو وقت جو سپریم کورٹ کے اندر پی ٹی آئی اور کاف لیگ جب جائے گی اس کیس کو لے کے، یقین مانیے کہ مجھے نظر نہیں آ رہا کہ یہ فیصلہ عوام کے حق میں، پی ٹی آئی کے حق میں، کاف لیگ کے حق میں ہوگا۔ یہ جو فیصلہ ہے یہ فیصلہ سیدھا مجھے یہی نظر آ رہا ہے کہ نون لیگ کے حق میں ہوگا اور پی ڈی ایم کے حق میں ہوگا۔ آپ یہ بات ذہن میں رکھ لیں کہ انہوں نے سوچا ہوا ہے، کنہوں نے سوچا ہوا ہے یہ آپ بھی جانتے ہیں اور میں بھی جانتا ہوں کہ کنہوں نے سوچا ہوا ہے کہ اب دوبارہ عمران خان کو اقتدار میں نہیں آنے دینا۔ اور آپ یاد رکھیے یہ چند دن پہلے ہم سن رہے تھے جب ضمنی الیکشن ہوئے تو ہمیں پتہ چلا جی کہ چودھری پرویز الہی صاحب کو فلاں جگہ سے مبارکیں آ رہی ہیں، فلاں جگہ سے مبارکیں آ رہی ہیں، فلاں جگہ سے فون آ رہے، کہاں سے فون آ رہے، یہ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، نام لینا یہاں ضروری نہیں ہے، آپ سب جانتے ہیں، اب کوئی بات ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ یہ صرف چودھری پرویز الہی صاحب کو جو ہے لالی پاپ دیا جا رہا تھا، ان کے دھیان کو بٹایا جا رہا تھا تاکہ وہ ان سارے معاملات سے بے خبر رہیں، اس گیم سے بے خبر رہیں جو گیم وہ سارے حلقے مل کے اور یہ پی ڈی ایم مل کے زرداری کی جو سربراہی میں انہوں نے گیم پلان کیا تھا اس گیم کو پروان چڑھا سکیں۔ اسی لیے چودھری پرویز الہی صاحب کو بار بار مبارکبادوں کے فون آ رہے تھے، کہاں سے آ رہے تھے یہ بھی باتیں میڈیا کے اوپر عام چل رہی تھیں، لیکن آپ یاد رکھیے کہ میڈیا کے اوپر یہ جو باتیں چل رہی تھیں یہ صرف لوگوں کو ٹھنڈا کرنے کے لیے اور چودھری پرویز الہی کا دھیان بٹانے کے لیے تھیں۔ اصل گیم کیا تھی وہ آج آپ کے سامنے آ چکی ہے کہ چودھری پرویز الہی کے خلاف اس طرح کا کام کیا گیا کہ آج تک جو ہے پاکستان کی تاریخ کے اندر ایسا کام نہیں ہوا، لیکن آج ہم نے اس کام کو بھی ہوتے دیکھا۔ اب سپریم کورٹ میں پی ٹی آئی اور جو ہے کاف لیگ جائے گی، اس کا کیا انجام ہوگا؟ میرے خیال کے مطابق تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ کبھی بھی پی ٹی آئی کے حق میں نہیں ہوگا، کاف لیگ کے حق میں نہیں ہوگا، یہ فیصلہ جو ہے حمزہ شہباز اور نون لیگ کے حق میں ہوگا۔ اتنی زیادہ تکلیفیں اتنے مقتدر حلقوں نے اٹھائی ہیں ان لوگوں کو لانے کے لیے، ملک کو برباد کرنے کے لیے، پاکستانی عوام کا خون نچوڑنے کے لیے، تو آپ کو کیا لگتا ہے وہ اتنی آسانی سے ہار مار لیں گے؟ وہ طاقتور حلقے ہیں، وہ مقتدر حلقے ہیں، وہ کبھی ہار نہیں مانیں گے۔ میری بات کو پلے سے باندھ لیجئے، جب تک ہم باہر نہیں نکلیں
نکلیں گے، اپنے حق کے لیے لڑنے کے لیے باہر نہیں نکلے گی، آپ کو کبھی بھی کامیابی نہیں ملے گی۔ یہ مقتدر حلقے جو چاہیں گے وہ کریں گے، مقتدر حلقے جو کرنا چاہتے ہیں وہ کر رہے ہیں، اور کبھی کسی شکل میں کر رہے ہیں اور کبھی کسی شکل میں کر رہے ہیں۔ ناظرین کرام، آئندہ ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ و ناصر۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔